डॉक्टर जाकिर नाइक के हवाला से जो डॉक्टर विलियम कैम्बल के साथ उसका मुकालमा हुआ और सवालात के जवाब डॉक्टर विलियम कैम्बल ने दिए और कुछ सवालों के जवाबात मैं इस इलाही भेद प्रोग्राम के अंदर दे रहा हूं ताकि डॉक्टर जाकिर की रहनुमाई हो और उन सब लोगों की जो क्राइस्ट के हवाला से और ट्रुथ के हवाला से मुतलाशी लोग हैं, क्योंकि बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है सच्चाई से वाकिफ़ होगे तो सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। क्योंकि डॉक्टर जाकिर नाइक का ये कहना है कि वो अंजील मुकद्दस के ऊपर ईमान रखते हैं, यानी अंजील मसीह के ऊपर, पर मत्ती, मरकस, लूका, यूहन्ना के नाम की अंजील के ऊपर इतराज़ वो जाहिर करते हैं। तो गोया वो अंजील मसीह कहकर कि वो अंजील जो है वो टाइटल नाम की होनी चाहिए। जो आज के इस एपिसोड के अंदर ये रहनुमाई उनकी की जाएगी कि अंजील मुकद्दस तजस्सुल कलाम क्या बाइबल मुकद्दस के अंदर इसके हवाला से मुकाशवा है। और जब हम किताब मुकद्दस कहते हैं तो तौरात, ज़बूर, सहाइफ़ अंबिया, अंजील मुकद्दस मजमुआ ही किताब मुकद्दस कहलाता है। और क्राइस्ट ने लूका की इंजील के लास्ट चैप्टर के अंदर आखिरी पैसेज में यही कहा, उसने शागिर्दों का ज़हन खोला ताकि किताब मुकद्दस को समझे। तो पहली बात कि खुदा जिसका ज़हन खोलता है वही इन इल्हामी बातों को, मुकाशवाती बातों को समझता है, और वही जो चोज़न लोग हैं, बनाए आलम से चुने हुए लोग हैं, वही यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल करते हैं और वो मसीह की तलाश में भी रहते हैं। तो उसका ये कहना है कि अंजील मसीह जो मसीह पे उतरी वो हमारा ईमान है। तो इसके ऊपर वो अपना फेथ जाहिर करते हैं कि हम मसीह पर ईमान रखते हैं। तो अंजील मसीह जो है वो हमारे पास होनी चाहिए, ना कि मत्ती, मरकस, लूका, यूहन्ना की इंजील। और जब वो मुकालमा करते तो इन्हीं के अंदर से रेफरेंस देकर वो अपनी तालीम को कंपैरेटिवली क्यों बयान करते हैं, तो गोया ईमान है तो ही वो बयान करते हैं। तो जब अंजील मसीह की तरफ उनका इशारा है तो मैं आज ये रहनुमाई देना चाहूँगा। तो जब हम तौरात की बात करते हैं, खुदा की तरफ से जो किताब जो कोई सीना के ऊपर, होरब के पहाड़ के ऊपर मूसा को तख्तियाँ लिख कर दी, तो ये वाहद तौरात की किताब है जो खुदा की लिखी हुई, खुदा ने अपने हाथों से प्रॉफिट मूसा को ये पकड़ाई है। तो गोया तौरात इल्हामी किताब, खुदा का कलाम जो लिखा हुआ हमें मिलता है, जबकि दीगर रिलीजन ये क्लेम नहीं कर सकते वो वही नबूवत की राह से तो उस राइटिंग के ऊपर कहते हैं, मगर खुदा की लिखी हुई किताब तौरात ही है। और जब हम ज़बूर की बात करते हैं जो दाऊद के ऊपर वही नबूवत के ज़रिए से इल्हाम नाजिल हुआ, तो यकीनन नबियों के ऊपर वही नबूवत के ज़रिए से, तो वही नबूवत रेवलेशन ही को कहते हैं। तो गोया आप वही कहीं या नबूवत करें तो नबियों के ऊपर वही या नबूवत के ज़रिए से, तो दाऊद नबी के ऊपर, दाऊद बादशाह के ऊपर, खिदमत उसकी बादशाह की थी, पर नबी इसलिए कहा जाता है कि उसने ज़बूरों के अंदर नबूवतें भी की हैं। तो गोया उसके ऊपर वही नबूवत के ज़रिए से कलाम नाजिल हुआ, यानी दाऊद के ऊपर ये ज़बूर की किताब उतरी। तो हम जब मूसा की बात करते हैं तो तौरात भी खुदा की तरफ से उतरी, पर पकड़ाई गई, लिख कर उसके हैंड ओवर की गई ये किताब। मगर आप फिर भी ये कह सकते हैं कि वो मूसा के ऊपर उतरी, क्योंकि उसने फिर सारी तौरात की किताब को जो खुदा बताता चला गया वो लिखता चला गया। इसी तरह ज़बूर की किताब। और जब हम अंजील मुकद्दस की तरफ आएंगे तो ये क्वेश्चन रेज किया जाता है कि अंजील मसीह कहाँ है। तो अंजील मसीह के हवाला से कि ये क्वेश्चन के अंजील मसीह जो उतरी है, यानी अंजील जो उतरी किताब है वो हमारे पास हो, ना कि मत्ती, मरकस, लूका, यूहन्ना के नाम की इंजील। तो ये डॉक्टर जाकिर नाइक का ये क्वेश्चन या वो रहनुमाई लेना चाहते हैं। पर यहाँ पर मैं ये बताना चाहूँगा कि तौरात की किताब खुदा ने लिख कर दी, ज़बूर की किताब वही नबूवत के ज़रिए से उतरी है, सहाइफ़ अंबिया जो हैं ये भी नबियों के ऊपर वही नबूवत के ज़रिए से उतरे हैं। पर अंजील मुकद्दस की जब हम बात करेंगे या अंजील मसीह की बात करेंगे तो ये उतरी नहीं है, बल्कि यीशु मसीह कलाम खुदा खुद उतरा है इस दुनिया के अंदर
تاکہ آ کر کلام سنائے۔ تو کتاب کی صورت میں اترنا وہی نبوت کے ذریعے سے ایک یہ اترنا ہے، پر یسوع مسیح کے حوالہ سے کلام خدا اس دنیا کے اندر تجسم کے اندر آیا، تو یہ کتاب انجیل مقدس اتری نہیں ہے، بلکہ اس کا پریچ کرنے والا، اس کا کلام کرنے والا، اس میں جو لکھا ہوا ہے، یسوع مسیح اس دنیا میں وہ تجسم کی حالت کے اندر آیا، یعنی کلام خدا نے تجسم لیا ہے۔ اور یسایا کی کتاب میں لکھا ہے، خدا کا روح مجھ پر ہے، اس نے مجھے مسح کیا تاکہ غریبوں کو خوشخبری، تو خوشخبری کو انگلش میں گڈ نیوز کہا جاتا ہے، یعنی انجیل، انجیل کا مطلب ہے گڈ نیوز، گوسپل اس کو کہا جاتا ہے۔ تو یہ اتری نہیں ہے، اس کو سنانے والا خود اترا ہے تاکہ آ کر کلام سنانے والا بنے۔ اور جب متی، مرکز، لوکا، یوحنا کی بات کرتے ہیں تو جب یسوع مسیح مر گیا، مردوں میں سے جی اٹھا، آسمان پر چلا گیا، باپ کے دائنے ہاتھ بیٹھتا ہے، تو وہاں سے ہولی اسپرٹ کو اس دنیا میں بھیجتا ہے تاکہ شاگرد متی، مرکز، لوکا اور دیگر نبی جو ہیں اس دنیا کے اندر، اس دور کے اندر، وہ روح القدس سے معمور ہو کر وہ تمام باتیں وہی نبوت کے ذریعے سے لکھے۔ تو اس کے رسولوں نے بعد میں یہ متی، مرکز، لوکا کی انجیل کو لکھا، جو وہی نبوت کے ہی ذریعے سے جو ہولی اسپرٹ نے سکھائی۔ پر یسوع مسیح کے اوپر انجیل گڈ نیوز کہنا، وہ ہے ہی گڈ نیوز، وہ ہے ہی کلام خدا، کیونکہ یوحنا کی انجیل پہلے باب کے اندر لکھا، ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام ہی خدا تھا۔ اور پھر یہ بھی یوحنا کی انجیل پہلے باب میں لکھا، یعنی کلام مجسم ہوا، فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا۔ تو کلام خدا، کلام جو خدا کی ذات سے نکلا، تو جب ہم کلام کی بات کریں گے، کلام خدا کی بات کریں گے، تو خدا اسپرٹ بینگ ہے، اندیکھا خدا ہے، خدا روح ہے، اس کو کبھی کسی نے نہیں دیکھا۔ اس کا کلام جب اس دنیا کے اندر جسم لیتا ہے، تجسم کے اندر آتا ہے، تو یہ بات کلام کے حوالہ سے حورب کے پہاڑ پر جب تختیاں دی گئیں، تو ریت دی گئی، تو انہوں نے کہا کہ وہ خدا کی آواز کو سن کر ڈر گئے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ موسیٰ ہی ہم سے بات کرے۔ تو خدا نے وہاں کہا کہ موسیٰ کی طرح تمہارے بھائیوں میں سے ایک نبی برپا کروں گا، اس کی سننا، یعنی خدا کی ذات کے اندر سے کلام نکلا۔ تو کہا تمہاری درخواست جو تم نے کی ہے، تو اب تم سے کلام ہی کرے گا، یعنی میرے منہ سے جو کلام نکلا وہ تجسم کے اندر آ کر وہ اب بات کرے گا۔ تو یسوع مسیح کے حوالہ سے جب بات کرتے ہیں تو انجیل اتری نہیں ہے، وہ خود اترا ہے، جس طرح حورب کے پہاڑ پر یہوہ خدا جو ہے وہ اترا بنی اسرائیل کے اندر، یعنی آسمان کو پھاڑ کر حورب کے پہاڑ پر اترتا ہے اور پہاڑ لرز اٹھتے ہیں۔ تو پہاڑ اس زلزلے سے نہیں، جو کسی بھی سبب سے، جو ایک الگ ڈیبیٹ ہے کہ کس طرح زلزلے آتے ہیں، یہاں پر اس کی پریزنس سے، اس کے آنے سے پہاڑ کانپ گئے، ڈر گئے، اور ایسے شیک ہوئے جیسے زلزلہ آتا ہے تو کالی گھٹا بادل اس پہ چھا گئے۔ تو وہاں پر یہ ان سے وعدہ کیا گیا کہ اب وہ کلام خدا کو بھیجے گا، یعنی یسوع مسیح کو، جو اس کے منہ سے نکلا کلام ہے اس کو بھیجے گا۔ تو وہ اس دنیا کے اندر آیا۔ تو انجیل مقدس اتری نہیں ہے، بلکہ اس کو سنانے والا، اس کو لانے والا خود کلام خدا یسوع مسیح ہے۔ وہ یروشلم کے اندر، یہودیہ کے اندر، بنی اسرائیل کے اندر رہا۔ اور پھر یہ بھی کویسچن ہے کہ وہ بنی اسرائیل کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کے لیے صرف آیا ہے، اس کے اوپر بھی میں کسی ایپیسوڈ میں بات کروں گا، پر یہاں میں انجیل مقدس کے حوالہ سے بات کر رہا ہوں۔ توریت بھی خدا نے موسیٰ کو لکھ کر دی، 10 کمانڈمنٹ لکھ کر دیے، یہ تختیاں توریت لکھ کر دی، اور آپ موسیٰ کے اوپر یہ اتری کہہ سکتے ہیں۔ اور زبور جو وہی نبوت داؤد کے اوپر نازل ہوتی ہے، تو آپ اس کو بھی آپ زبور کو اترا کہہ سکتے ہیں۔ اور صحائف انبیاء بھی نبوت اور وحی کی راہ سے اتری ہیں۔ اور پالوس رسول کہتا ہے ہر صحیفہ جو خدا کے الہام سے ہے، تعلیم، الزام، اصلاح، راست بازی میں فائدہ مند ہے، تعلیم دینے کے لیے فائدہ مند ہے، تاکہ مرد خدا کامل بنے اور ہر نیک کام کے لیے بالکل تیار ہو جائے۔ تو یہ جو کلام کا اترنا ہے، نبوتیں وحی کا اترنا ہے، تو یہ توریت کے حوالہ سے، زبور کے حوالہ سے، صحائف انبیاء کے حوالہ سے آپ کہہ سکتے ہیں اور کہتے ہیں۔ مگر جب آپ انجیل مقدس کی بات کریں گے تو یہ اتری نہیں ہے، یعنی وہی نبوت کے ذریعے سے وہ جو سنانے والا ہے کلام خدا کی ذات کا،
وہ خود اس دنیا کے اندر اترا ہے، تجسم کے اندر آیا ہے، اور اس نے یروشلم، یہودیہ، سامریہ، اسرائیل کے درمیان خدمت کو سر انجام دیا، کلام سنایا، ان کے بیماروں کو شفا بخشی۔ چونکہ کلام خدا وہ معجزات کرنے لگا اور مردوں کو زندہ کرنے لگا، کوڑیوں کو پاک صاف کرنے لگا، لوگ نجات پانے لگے، لوگ شفا پانے لگے۔ وہ ایسی گڈ نیوز جو تجسم کے اندر دکھنے لگا۔ وہ ہاتھ رکھتا تھا تو لوگ جی اٹھتے تھے، وہ ہاتھ رکھتا تھا تو بیمار شفا پا جاتے تھے، آنکھیں کھل جاتی تھی، کیونکہ وہ کلام خدا اس نے جسم لیا ہے، یعنی تجسم الکلام ہے، یعنی کلام مجسم ہوا۔ وہ تو اپنی ذات میں خود زمین کے اوپر وہ کلام خدا ہے، تجسم کے اندر دکھ رہا ہے، یعنی گڈ نیوز چلتی پھرتی لوگوں کے سامنے موجود تھی، اور اس کے کلام کو سنا، زندگی پائی، نجات پائی، شفا پائی۔ اور وہ جس طرح خدا حورب کے پہاڑ پر آسمان کو پھاڑ کر اترا، اسی طرح یسوع مسیح آسمان کو پھاڑ کر کلوری کے مقام کے اوپر اس نے اپنی جان صلیب پر قربان کی، کنواری مریم سے پیدا ہوا، جسم لیا گیا، مگر خدا سے نکلا اس دنیا کے اندر۔ تو انجیل مقدس کی جو بات ہم کر رہے ہیں، جو انجیل مسیح کا حوالہ سے وہ کہنا چاہتے ہیں کہ انجیل مسیح کیا ہے، تو تجسم الکلام ہی انجیل مسیح ہے، یعنی وہ گڈ نیوز ہے اس دنیا کے اندر۔ وہ خوشخبری بن کر آیا تاکہ لوگوں کو نجات دے اور شفا دے، اور پھر اپنی جان صلیب پر قربان کر کے ساری دنیا کو نجات دے دے، اسرائیل کو بھی، جنٹائل کو بھی نجات دے دے۔ اور یہ کفارہ کی راہ سے، یعنی اس نے اپنا خون بہایا تاکہ سنفل نیچر والے شخص کو، جو نسل آدم سے آ رہا ہے، جس کے اندر گناہ کی شرس پائی جاتی ہے، اس کے گناہ کو، بیماریوں کو دور کر دے۔ تو یہ تجسم الکلام یعنی کلام خدا اس نے جسم لیا ہے۔ تو انجیل کا کہنا کہ انجیل مسیح جو اتری ہے وہ دکھائی جائے، وہ یسوع مسیح جو اترا ہے اس کو اس وقت لوگوں نے دیکھا، سنا، اور اس کی ساری باتوں کو پھر یسوع مسیح نے روح القدس ان کے اوپر رسولوں پہ بھیجا تاکہ وہ اب انجیل کو لکھنا شروع کریں، جو متی، مرکز، لوکا، یوحنا کے نام سے ہوئی، یعنی ان کی معرفت سے انجیل کا پیغام جو یسوع مسیح نے زمینی خدمت میں دیا تھا۔ تو جو اہم بات تجسم الکلام کے حوالہ سے ہے، یہ یسوع مسیح اس دنیا کے اندر کنواری مریم سے اس نے جسم لیا، جو خدا سے نکلا، یعنی وہ جو کلام جس نے یونیورس کو بنایا، جسم کے اندر آیا، تجسم کے اندر آیا، یہ آسمانوں سے اترا ہے۔ تو انجیل مسیح کا اترنا، انجیل مقدس کا اترنا، تو وہ مسیح ہی ہے، اس کے حوالہ سے کہ وہ تجسم الکلام ہے، کلام خدا ہے، اور اس کو سننے والے انہوں نے نجات بھی، شفا بھی پائی، ان کے مردے زندہ ہوئے، پھر جان قربان کر کے کلوری کے اوپر ساری دنیا کو نجات دے دی، اور ایمان لانے والا نجات پاتا ہے۔ اور پھر انجیل کا لکھا جانا، متی، مرکز، لوکا، اور پولس رسول نے خطوں کے ذریعے سے، پھر مکاشفہ کی کتاب روح القدس نے خود مسیح کی ساری باتیں جو ہے یہ ان خطوں کے اندر، مکاشفہ کے اندر لکھوائی ہیں، وہی نبوت کی راہ سے۔ وہ تھا ہی کلام اور ہے خدا کا کلام، اس دنیا کے اندر تجسم اس نے لیا، اس کا تجسم، مرنا، دفن ہونا، جی اٹھنا، خدا کے دائنے ہاتھ بیٹھا، اور دوسری آمد میں آنے والا ہے تاکہ کلیسیا کو لے جائے، 1000 سالہ بادشاہی اور ابدیت کے اندر ان کو داخل کرے۔ تو یہ ساری باتیں پھر نبوت وحی کی راہ سے رسولوں نے لکھی، پر انجیل کا پیغام جو یسوع مسیح نے اس دنیا کے اندر دیا، روح القدس کو بھیج کر ان سے لکھوایا گیا وہی نبوت کی راہ سے، کیونکہ روح القدس نے یہی کہا کہ وہ باتیں جو مسیح کی ہیں میں مسیح سے لے کر تمہیں سکھاتا ہوں۔ تو سچائی کی ساری تعلیم پھر ہولی اسپرٹ نے رسولوں کے اوپر وہی نبوت کے ذریعے سے لکھوائی، پر یسوع مسیح کے اوپر انجیل مسیح اتری نہیں، وہ خود کلام خدا، تجسم الکلام اس دنیا میں اترا۔ تو اس کو سننے والا اور اس کی باتوں کو آج پڑھنے والا، جو متی، مرکز، لوکا، یوحنا کی انجیل، خطوں اور مکاشفہ کی کتاب کے اندر ہے، یہ سارا مجموعہ ہی کتاب مقدس کہلاتا ہے۔ تو گویا توریت جو ہے یہ موسیٰ کے اوپر اترتی ہے، زبور داؤد نبی کے اوپر اترتا ہے، اور صحائف انبیاء نبیوں کے اوپر، پر یسوع مسیح کے اوپر انجیل اتری نہیں ہے، وہ خود کلام خدا تجسم کے اندر
उतरा और उसने खुदा के कलाम को सुनाया और लोगों ने जिंदगी पाई, नजात पाई और शिफा पाई और अपनी जान देकर दुनिया को नजात दे दी। तो जो बात आप सबकी रहनुमाई के लिए डॉक्टर जाकिर नाइक की लिए देना चाहूँगा कि वो अंजील मसीह को लेना चाहता है, ना कि मत्ती, मरकस, लूका, यूहन्ना के नाम की अंजील। तो गोया मत्ती, मरकस, लूका, यूहन्ना की अंजील ही अंजील मसीह, अंजील मुकद्दस है, जो तजस्सुमुल कलाम यसु मसीह जो उतरा है उसी की बातें हैं जो जिंदगी देती हैं, रूह है और जिंदगी है। यसु मसीह ने कहा मेरी बातें रूह है और जिंदगी है, और ये भी कहा सच्चाई से वाकिफ होगे तो सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। तो अंजील मसीह, अंजील मुकद्दस, मत्ती, मरकस, लूका, यूहन्ना की मार्फत जो लिखी गई है, ये तजस्सुमुल कलाम की सारी बातें हैं जो होली स्पिरिट की मार्फत रसूलों के ऊपर वही नबूवत के जरिए से आई और उन्होंने इसको तरतीब दिया। तो हमारे पास अंजील मुकद्दस, मत्ती, मरकस, लूका की इंजील, तमाम पौलुस के खत और मुकाशवा की किताब और ओल्ड टेस्टामेंट किताब मुकद्दस, ये खुदा की तरफ से ये उतरी किताबें हैं। और यसु मसीह तजस्सुमुल कलाम जो उतरा है नजात देने के लिए, उसकी सारी बातें अंजील मुकद्दस है जो मत्ती, मरकस, लूका, यूहन्ना की मार्फत लिखी गई हैं। और इसको पढ़ने वाले, अंजील मुकद्दस को पढ़ने वाले जिंदगी पाते हैं और अब्दियत के अंदर दाखिल हो जाते हैं और उनके नाम किताब हयात के अंदर लिखे जाते हैं, जो मसीह के कफारे पर ईमान लाकर गुनाहों की माफ़ी पाते हैं। क्योंकि नजात अंजील मुकद्दस के पैगाम के अंदर बशर के लिए है, एक बशर जो गुनहगार, उसके लिए यसु मसीह ने आकर अपनी जान कुर्बान की। तो अंजील मसीह, अंजील मुकद्दस का पैगाम जो मत्ती, मरकस, लूका, यूहन्ना के जरिए पहुंचा है, उनके जरिए वही नबूवत के जरिए से उतरा। पर यसु मसीह कलाम तजस्सुम खुद उतरा इस दुनिया के अंदर, उसके ऊपर अंजील का उतरना नहीं, बल्कि वो खुद ही कलाम तजस्सुम जो उतरा है। और अंजील मुकद्दस का यही पैगाम है कि लोग नजात पाएं। तो अंजील मुकद्दस, अंजील मसीह जो जाकिर नाइक अंजील मसीह कहना चाहता, तो अंजील मुकद्दस तजस्सुमुल कलाम ये अंजील मुकद्दस ही है जो मत्ती, मरकस, लूका, यूहन्ना की मार्फत लिखी गई है। और इस पर ईमान लाने वाले नजात और जिंदगी पाते हैं। गॉड ब्लेस।